الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون فضلا من الله ونعمة والله عليم حكيم اے ایمان والو اگر تمہارے پاس کوئی غیر معتبر آدمی کوئی خبر لے کر آئے تو تم اس خبر کی تحقیق کر لو، کہیں ایسا نہ ہو کہ تم لوگوں کو نقصان پہنچا دو اپنی نادانی کی وجہ سے، اور پھر اپنے کیے پر تم کو ندامت ہو۔ تم جان لو کہ تمہارے درمیان اللہ کے رسول ہیں، اگر وہ تمہاری بہت سے امور میں باتوں کو ماننے لگے تو تم مشقت میں پڑ جاؤ گے، لیکن اللہ تعالیٰ نے ایمان کو تمہارے لیے محبوب بنا دیا ہے اور تمہارے قلوب میں اس کو مزین کر دیا ہے، اور کفر کو، فسق کو اور گناہ کو تمہارے لیے ناپسند کر دیا ہے۔ یہی وہ لوگ ہیں جو رشد و ہدایت والے ہیں اللہ کے فضل سے اور اس کے انعام سے، اور اللہ تعالیٰ خوب جاننے والا اور حکمت والا ہے۔ جیسا کہ کہا گیا کیا کہ یہ سورت دراصل ایک اچھا معاشرہ قائم کرنے کے لیے اور ایک اچھی سوسائٹی ڈیولپ کرنے کے لیے ہدایات پر مشتمل ہیں۔ چنانچہ سب سے پہلے تو یہ بات کہی گئی تھی کہ کوئی بھی اچھا معاشرہ اور اچھی سوسائٹی اسی وقت وجود میں آ سکتی ہے کہ جہاں اللہ کے حکموں کو ٹھکرایا نہ جاتا ہو اور اللہ کے رسول کی سنت کا مذاق نہ اڑایا جاتا ہو، اور اللہ اور اس کے حکم کے مقابلے میں اپنی رائے نہ پیش کی جاتی ہو، اللہ اور اس کے رسول کی سنت کے مقابلے میں عرف کو، رواج کو اور رسموں کو ترجیح نہ دی جاتی ہو، اللہ اور اس کے رسول کے حکم کے مقابلے میں جہاں بدعات کو ترجیح نہ دی جاتی ہو، سنت کے مقابلے میں وظیفوں کو نہ اہمیت دی جاتی ہو، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی ضروری ہے کہ معاشرے میں لوگوں کی عزت ان کی دینداری کی بنیاد پر کی جاتی ہو، مالدار ہونے کی وجہ سے نہیں، کسی عہدے اور منصب کی وجہ سے نہیں، بلکہ اس لیے لوگوں کا لحاظ کیا جاتا ہو، لوگوں کا اکرام کیا جاتا ہو، ان کو عزت دی جاتی ہو کہ وہ دیندار ہے، وہ نیک بندہ ہے، وہ نمازی ہے، وہ پرہیزگار ہے، وہ عالم دین ہے، وہ حافظ قرآن ہے، اس وجہ سے لوگوں کو جس معاشرے میں عزت ملتی ہو۔ تو یہ اجمالی طور پر یہ دو باتیں ما قبل میں بیان کی گئی۔ یہاں ایک تیسری ہدایت دی جا رہی ہے، وہ یہ ہے کہ جب تمہارے پاس کہیں سے کوئی خبر پہنچے تو فوراً اس خبر پر کوئی ریئیکشن نہ لو،
بلکہ پہلے اس خبر کی تحقیق کر لو کہ جو بات کہی جا رہی ہے، جو بات مجھ تک پہنچی ہے، وہ صحیح بھی ہے یا نہیں ہے۔ اگر صحیح ہے تو پھر اس پر کچھ کیا جا سکتا ہو تو کرنا چاہیے، ورنہ سنی سنائی بات یا کوئی بھی بات کسی بھی ذریعے سے کان میں پڑی اور فوراً اس پر اقدام کر دیا تو پھر اس کا معاشرے کو نقصان پہنچے گا اور خود آدمی کو بھی احساس ہوگا جب کہ میں نے یہ غلط قدم اٹھایا تو اس کو بھی افسوس کرنا پڑے گا اور اس کو پچھتاوا ہوگا۔ یہ بہت اہم بات ہے۔ اگر ہم غور کریں کہ اگر گھر میں کوئی جھگڑا ہوتا ہے، میاں بیوی کے درمیان کوئی جھگڑا ہو رہا ہے یا دو بھائیوں کے درمیان کوئی انبن ہو گئی یا دو خاندانوں کے درمیان، دو دوستوں کے درمیان یا دو کمیونٹی کے درمیان، تو وہاں بہت بڑی وجہ یہ ہوتی ہے کہ کوئی بات ان کی طرف سے پہنچی کہ انہوں نے تمہارے متعلق یہ کہا ہے، اس نے یہ کہہ دیا، یہ کمنٹمنٹ کر دیا، یہ تبصرہ کر دیا، اور پھر آدمی فوراً اس پر اٹھ کھڑا ہوتا ہے۔ بیوی کے تعلق سے کوئی خبر آئی، فوراً آدمی تیش میں آ جاتا اور کہہ دیتا کہ جا اس کو طلاق۔ کسی رشتہ دار کے تعلق سے کوئی بات آ گئی، فلاں آپ کے متعلق یہ کہہ رہے تھے، تو فوراً آدمی ایکشن لے لیتا ہے کہ آج سے ان کے تعلقات میرے اور تمام ختم ہو گئے۔ تو یہ بہت سی مرتبہ فساد کی نوبت آ جاتی ہے، قتل و غارت گری کی نوبت آ جاتی ہے۔ تو وجہ یہ ہوتی ہے کہ کوئی بات آئی، ہمارے کانوں میں پڑی اور ہم نے اس پر اعتماد کر لیا۔ تو قرآن یہ حکم دے رہا ہے کہ جب بھی تمہارے پاس کوئی بات پہنچے، اور خصوصاً ایسے ذریعے سے پہنچے کہ جس ذریعے پر آنکھ بند کر ہم اعتماد نہیں کر سکتے، دنیا میں اللہ اور اس کے رسول کی بات ایسی ہے کہ جس پر ہم آنکھ بند کر کے اعتماد کر سکتے ہیں کہ یہ بات بالکل پرفیکٹ ہے، سچ ہے، لیکن اس کے علاوہ دنیا میں کوئی ایسا سورس نہیں ہے کہ اس سورس سے، اس ذریعے سے کوئی بات ہم تک پہنچے اور ہم آنکھ بند کر کے اس پر اعتماد کر لے۔ اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ کفا بالمرء کذباً ان یحدث بکل ما سمع، کہ آدمی کے جھوٹا ہونے کے لیے یہ کافی ہے کہ وہ ہر سنی سنی بات کو نقل کرنا شروع کر دے، کہ مجھے یہ بات پہنچی فوراً آگے بڑھا دیا، اس کو کوئی میسج آیا فوراً اس کو آگے بڑھا دیا، اس تحقیق کی ضرورت ہی محسوس نہیں کی کہ جو بات کہی گئی اور جو بات مجھ تک پہنچی ہے کسی بھی شکل میں، اس کی حقیقت کیا ہے، وہ صحیح ہے یا غلط ہے۔ بلکہ آج کل تو یہ ایک فیشن چل گیا، اپریل کے مہینے میں اپریل فول کے نام سے مستقل یہ کھیل کھیلا جاتا ہے کہ جھوٹی باتیں پھیلائی جاتی، حالانکہ بہت سے ایسے واقعات ہوئے اپریل فیل کے فول کے نتیجے میں کہ ہارٹ فیل ہو گئے، فول میں ہارٹ فیل ہو گیا ان کا، یعنی ایسی صدمے کی خبر پہنچا دی کہ فلا تمہارا ان کا انتقال ہو گیا، آدمی اتنا صدمے میں آ گیا، اس کو ہارٹ فیل ہو گیا، اس کا انتقال ہو گیا، بعد میں پتہ چلا کہ وہ تو مذاق تھا، وہ تو ویسی ہی خبر تھی۔ تو جتنے بھی معاشرے میں بگاڑ ہوتے ہیں تو اس کی بنیاد وہ ہوتی ہے، کیونکہ بہت سی مرتبہ ایسی ہوتی ہے کہ بات تو صحیح ہوتی ہے لیکن آدمی کو سمجھنے میں غلط فہمی ہوتی ہے کہ وہ بات تمہارے متعلق نہیں کہی جا رہی تھی بلکہ کسی اور کے متعلق کہی جا رہی تھی، میں نے یہ سمجھ لیا کہ ان کے متعلق کہی جا رہی اور ان کے کان میں میں نے وہ فوراً بات ڈال کر ڈالی اور انہوں نے فوراً اقدام کر لیا اس پر۔ بہت سی مرتبہ یہ غلط فہمی ہوتی ہے کہ اس بات کا کوئی مخصوص بریک گراؤنڈ، اس کا بیک گراؤنڈ ہوتا ہے، بات کہنے کا وہ مقصد نہیں تھا جو سمجھا جا رہا ہے، بلکہ بات کہنے کا مقصد یہ تھا لیکن اس کو غلط انداز میں سمجھ لیا گیا اور غلط فہمی ہو گئی اور آدمی کوئی قدم اٹھا لیتا ہے۔ اور بہت سی مرتبہ تو بات ہی جھوٹی ہوتی ہے، سنی سنائی ہوتی ہے، اس کے کوئی ہاتھ پیر ہوتے ہی نہیں ہیں،
تو یہاں اہم جو ہدایت دی جاتی ہے دی جا رہی ہے معاشرے کو پرامن رکھنے کے لیے، گھر کے ماحول کو صحیح برقرار رکھنے کے لیے، ہر قسم کے جھگڑے سے، ہر قسم کی نااتفاقی سے، ناچاکی سے، ہر قسم کی دوری سے اپنے آپ کو بچانے کے لیے ایک اہم ہدایت دی جا رہی ہے کہ جب بھی تمہارے کانوں میں کوئی خبر پہنچے اور جب بھی کوئی بات تم سنو تو فوراً اس پر ایکشن مت لو، بلکہ پہلے اس کی مکمل تحقیق کرو، بات درست ہو تو پھر سوچ سمجھ کر کچھ فیصلہ کرو کہ اب کیا کرنا ہے، ورنہ ہو سکتا ہے کہ وہ بات غلط ہوگی جس کا پوری سوسائٹی کو نقصان پہنچے گا اور تم کو بھی پھر بعد میں پچھتاوا ہوگا۔ تو یہ ایک اہم ہدایت اس آیت کریمہ میں دی گئی ہے، اللہ تعالی ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ سبحان اللہ وبحمدہ، سبحانک اللہم وبحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب۔